امام مہدی کی پیدائش ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت کے آخر میں ایک خلیفہ ہوگا جو بلا گنے اور شمار کیے مال تقسیم کرے گا. اس خلیفہ کے نام اور نسب کی وضاحت بعض احادیث میں آئی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا ختم نہیں ہوگی یہاں تک کہ میرے اہل بیت سے ایک آدمی عرب کا بادشاہ ہوگا جس کا نام میرا نام یعنی محمد اور اس کے باپ کا نام میرے باپ کا نام عبداللہ ہوگا. ایک روایت کے الفاظ ہیں کہ خواہ دنیا کا ایک ہی دن باقی رہ گیا ہو تو اللہ تعالیٰ اس دن کو لمبا کر دے گا. وہ بادشاہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسا کہ زمین ظلم و زیادتی سے بھری ہوئی تھی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو قیامت کی علامات اور اشارات ہیں ان میں فتنے بھی ہیں اور ان میں کچھ کچھ بیچ میں خوشخبریاں اور اچھے حالات بھی ہیں. امام مہدی کے نسب کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مہدی میری بیٹی حضرت فاطمہ کی اولاد میں سے ہوگا, مہدی مجھ سے ہوگا, اس کی پیشانی کشادہ اور روشن ہوگی اور ناک اونچی ہوگی, وہ زمین کو عدل و انصاف سے بھر دے گا جیسا کہ ظلم اور زیادتی سے بھری ہوئی ہوگی, وہ 7 سال تک حکومت کرے گا. چند باتیں مہدی کے بارے میں اور بھی. اللہ تعالیٰ امام مہدی کی ایک رات میں اصلاح کریں گے. سلسلہ صحیحہ کی حدیث ہے مہدی ہم یعنی اہل بیت سے ہوگا, اللہ تعالیٰ ایک رات میں اس کی اصلاح کر دے گا یعنی اسے اس قابل بنا دے گا کہ وہ اپنا کام کر سکے. حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان بیعت ہوگی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان ایک آدمی سے بیعت لی جائے گی, یعنی مہدی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا, اور بیت اللہ کی حرمت اسی کے پاسبان پامال کریں گے. یہ اور نشانی ہے مہدی کے دور میں, ضروری نہیں عمومی طور پر. اور جب لوگ بیت اللہ کی حرمت پامال کر دیں گے پھر عرب کی ہلاکت کے متعلق سوال نہ کرو, مت پوچھو کہ کیا ہوگا, بلکہ حبشی آئیں گے اور اسے اس طرح ویران کر دیں گے کہ دوبارہ وہ کبھی آباد نہ ہو سکے گی. بالکل اینڈ ٹائمز کی طرف اشارہ ہے. اور یہی لوگ اس کا خزانہ نکالنے والے ہوں گے. امام مہدی کا عیسیٰ علیہ السلام کو نماز کی امامت کا کہنا. جب عیسیٰ ابن مریم اتریں گے تو مسلمانوں کے امیر مہدی انہیں کہیں گے آئیں اور ہمیں نماز پڑھائیں, وہ کہیں گے نہیں, یہ آپس میں ایک دوسرے کے امیر ہیں, یہ اللہ تعالیٰ نے اس امت کی عزت کی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام اس امت کے امام کے پیچھے مقتدی کی حیثیت سے نماز پڑھیں گے. امام مہدی کے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام کا نماز پڑھنا. سلسلہ صحیحہ ہی کی حدیث ہے جس کے پیچھے عیسیٰ علیہ السلام نماز پڑھیں گے وہ ہم یعنی اہل بیت میں سے ہوگا, مہدی کی علامت بتائی گئی. امام مہدی کی فیاضی اور ان کے دور کی برکت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری امت میں ایک مہدی یعنی ہدایت یافتہ, مہدی کا مطلب کیا, ہدایت یافتہ, دا گائیڈڈ ون پیدا ہوں گے, اگر وہ دنیا میں کم رہے تو بھی 7 برس رہیں گے ورنہ 9 برس تک رہیں گے, 7 years and 9 years تک ان کا اسٹے ہوگا. اس دور میں میری امت پر ایسی خوشحالی ہوگی کہ اس جیسی خوشحالی پہلے کبھی نہ ہوئی ہوگی. زمین اس وقت خوب پھل دے گی اور ان سے بچا کر کچھ نہ رکھے گی, اور اس وقت مال کے ڈھیر لگے ہوں گے. ایک مرد کھڑا ہو کر عرض کرے گا اے مہدی مجھے کچھ دیجئے, وہ کہیں گے جتنا جی چاہے لے لو. امام مہدی کے دور کی مدت ایک اور حدیث سے بھی پتہ چلتی ہے. فرمایا میری امت کے آخری زمانے میں مہدی نکلے گا, اللہ تعالیٰ بارشیں نازل کرے گا. دجال سے پہلے تو بارشیں رک جائیں گی, پھر اس کے بعد بارشیں نازل ہوں گی, زمین اپنی نباتات اگائے گی, وہ لوگوں کو بہترین مال عطا کریں گے, مویشی زیادہ ہو جائیں گے, امت عظمت والی ہو جائے گی, وہ 7 یا 8 سال تک زندہ رہیں گے. اب ہو سکتا ہے آپ کے ذہن میں خیال آ رہا ہو کہ عیسیٰ علیہ السلام تو اتر کے دجال کو قتل کریں گے تو یہ بیچ میں یہ کون سی جگہ پر ہوں گے. ایک تو یہ خیال ہے کہ مکہ اور مدینہ میں دجال داخل نہیں ہو سکتا, تو ہو سکتا ہے اسی ایریا میں ان کی ایک طرح سے حکومت ہو اور پھر عیسیٰ علیہ السلام اسی دوران اتر آئے. امت کا اجماع ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کے قریب آسمان سے دنیا میں نزول فرمائیں گے. سیدنا ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, عنقریب عیسیٰ ابن مریم تم میں عادل حکمران کی حیثیت سے اتریں گے, وہ صلیب کو توڑ دیں گے, خنزیر کو مار دیں گے, جزیہ کو ختم کریں گے, مال کی بہتات ہو جائے گی, کوئی شخص مال لینے کے لیے تیار نہ ہوگا یہاں تک کہ ایک سجدہ دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہوگا. اس کے بعد ابو ہریرہ نے بیان کیا کہ اگر تم دلیل چاہتے ہو تو اس آیت کی تلاوت کرو.
کوئی اہل کتاب ایسا نہ رہے گا جو عیسیٰ علیہ السلام کی وفات سے قبل ان پر ایمان نہ لے آئے گا۔ سیدنا جابر بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت سے ہمیشہ ایک جماعت حق کے لیے لڑائی لڑتی رہے گی، قیامت کے قریب تک غالب رہے گی۔ پھر فرمایا، عیسیٰ ابن مریم اتریں گے، مسلمانوں کے امیر امام مہدی کہیں گے کہ آپ آئیں ہمیں امامت کرائیں۔ عیسیٰ علیہ السلام فرمائیں گے، میں امامت نہیں کروں گا، بے شک تم میں سے بعض ایسے ہیں جو لوگوں پر امیر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس امت کو عزت عطا کی ہے۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ اقامت مہدی کے لیے کہہ دی گئی ہوگی، اس لیے عیسیٰ علیہ السلام امامت نہیں کرائیں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کچھ اور باتیں، دمشق کے سفید مینار کے پاس نزول ہوگا ان کا، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، عیسیٰ ابن مریم سفید مینار کے پاس دمشق کی مشرق کی جانب اتریں گے اور دجال کو باب لد پر پائیں گے اور اس کو قتل کر دیں گے۔ پھر فرشتوں کا عیسیٰ علیہ السلام کو اپنے پروں پر اتارنا، یعنی کسی جہاز پہ بیٹھ کے نہیں آئیں گے بلکہ فرشتوں کے پروں پر آئیں گے۔ صحیح مسلم کی روایت ہے، عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تعالیٰ بھیجے گا اور سفید مینار پر دمشق کی مشرق کی جانب اتریں گے اور دو زرد کپڑے پہنے ہوں گے اور اپنے دونوں ہاتھ فرشتوں کے بازوؤں پر رکھے ہوں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا حلیہ مبارک، سنن نبی داؤد کی روایت ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم انہیں دیکھو گے تو پہچان جاؤ گے کہ درمیانی قامت والے ہیں، درمیانہ قد ہیں، نہ چھوٹے نہ بہت لمبے، رنگ ان کا سرخ و سفید ہوگا، ہلکے زرد رنگ کے لباس میں ہوں گے، یہ کریم کلر نہیں ہوتا، جیسے ایسے محسوس ہوگا جیسے ان کے سر سے پانی ٹپک رہا ہو، حالانکہ نمی نہیں لگی ہوگی، پانی ہوگا نہیں لیکن محسوس اس طرح ہوگا، یہ بالکل فریش اتریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عیسیٰ علیہ السلام سے قربت کا ذکر کرنا، ویسے بھی ان کے بعد تو آپ ہی آئے۔ ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تمام انبیاء کرام علیہم السلام اللاتی بھائیوں کی طرح ہیں، ٹھیک ہے، ان سب کی مائیں مختلف اور دین ایک ہے، اور میں تمام لوگوں میں عیسیٰ علیہ السلام کے سب سے زیادہ قریب ہوں، کیونکہ میرے اور ان کے درمیان کوئی نبی نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو فاصلے کے اعتبار سے آپ عیسیٰ علیہ السلام کے زیادہ قریب ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عیسیٰ علیہ السلام کو سلام بھیجنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے جو عیسیٰ علیہ السلام کو پائے وہ ان کو میری طرف سے سلام کرے۔ اس سلسلہ صحیح ہے، عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں مثالی امن ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسند احمد کی روایت ہے، عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو اسلام کی طرف بلائیں گے، ان کے زمانے میں اللہ اسلام کے علاوہ تمام ادیان کو مٹا دے گا، انہی کے زمانے میں مسیح دجال کو ہلاک کروائے گا اور روئے زمین پر امن و امان قائم ہو جائے گا، حتیٰ کہ سانپ اونٹ کے ساتھ، چیتے گائے کے ساتھ، بھیڑیے بکریوں کے ساتھ ایک گھاٹ سے سیراب ہوں گے، یعنی ان کی بھی دشمنیاں ختم ہو جائیں گی، اور بچے سانپوں سے کھیلتے ہوں گے اور وہ سانپ انہیں نقصان نہ پہنچائیں گے۔ اس طرح عیسیٰ علیہ السلام 40 سال تک زمین پر رہ کر فوت ہو جائیں گے اور مسلمان ان کی نماز جنازہ ادا کریں گے، مسند احمد کی روایت ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام بطور عادل حکمران کے آئیں گے، یعنی ایک حکمران کی حیثیت سے آئیں گے، نئے نبی کی حیثیت سے نہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہ ہوگی جب تک تم میں ابن مریم کا نزول ایک عادل حکمران کی حیثیت سے نہ ہو، وہ صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کر دیں گے اور جزیہ قبول نہیں کریں گے، مال و دولت کی اتنی کثرت ہو جائے گی کہ کوئی لینے والا نہ ہوگا، لا یقبلہ احد۔ عیسیٰ علیہ السلام کا اسلام کے لیے قتال ہوگا اور باقی ادیان کا خاتمہ ہو جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنن ابی داؤد کی روایت ہے، وہ لوگوں سے اسلام کے لیے قتال کریں گے، صلیب توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، جزیہ موقوف کر دیں گے، اللہ تعالیٰ ان کے زمانے میں اسلام کے علاوہ دیگر سب دینوں کو ختم کر دے گا، وہ مسیح دجال کو ہلاک کریں گے۔ عیسیٰ علیہ السلام حج اور عمرہ کریں گے، مسند احمد کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عیسیٰ علیہ السلام نزول فرمائیں گے، وہ صلیب کو توڑ دیں گے، خنزیر کو قتل کریں گے، ان کے لیے نماز کھڑی کی جائے گی، جزیہ موقوف کر دیں، جزیہ موقع نہیں ختم ہو جائے گا لینے کا سلسلہ، اور مال عطا فرمائیں گے یہاں تک کہ اسے قبول کرنے والا کوئی نہ رہے گا، اور وہ روحا میں پڑاؤ کر کے وہاں سے حج یا عمرے یا دونوں کا احرام باندھیں گے۔ پھر ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے یہ آیت تلاوت کی کہ اہل کتاب میں سے کوئی آدمی بھی ایسا نہیں جو ان کی وفات سے قبل ان پر ایمان نہ لے آئے، یعنی اس دور میں جو بھی اہل کتاب میں سے ہوں گے وہ ان پر ایمان لے آئیں گے، اور وہ قیامت کے دن ان سب پر گواہ ہوں۔